چائے زندہ لوگ پیا کرتے ہیں، تمہارے لب کتنے تازہ ہیں جن پر سانسوں کی بھاپ کترا کترا ہو کر نثار ہو رہی ہے. ارے دیکھو تمہاری عینک تک دھندا رہی ہے، پر عینک کے پیچھے تمہاری دلدار آنکھیں پیار کی دبکے مار رہی ہے جن کی حدت مجھے پہنچ رہی ہے. میرے محبوب تمہارے میرے درمیان کئی آفاق ہیں، زمان و مکان کی مختلف اوقات ہیں، جانے کتنے پرندے پودے پتھر ہیں. اف میری باتیں، تم بے اختیار مسکرا رہے ہو، تمہاری مسکراہٹ کتنی جاندار ہے. گنگناتے سے یہ لب بہت شاندار ہیں. میرے محبوب آؤ چائے پیتے ہیں، تمہارے لب زندہ ہے، میرا عشق زندہ ہے. کیا صرف زندہ لوگ پیا.